ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر ڈیندا ہوں تو سندھ حکومت کرونا وائرس کے بچاء لائے سندھ کے مڑنی سرکاری کھاتن لائے حفاظتی اپاء وٹھن کی مد میں نو حکم نامہ جاری کرے چھڈیا ہیں ماسک جو استعمال لازمی قرار دینو ہوئے ہر کھاتے کے پینجو فوکل پرسن مقرر کرن جو حکم دئی چھڈیو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com